السلام عليكم ناظرين. ديار يار بلا مقبلی سے ایک اور بلا کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، آپ کا میزبان ناظر فرمان علی. ناظرین ٹریکنگ کر رہے ہیں آگے فارسٹ کی طرف گنڈے کی ٹریکنگ کی، تو یہاں خوبصورت نظارے یہاں کے اپنے ناظرین کو بھی دکھاتا چلوں، اسی لیے ایک چھوٹا سا کلپ بنا رہا ہوں. یہ موسم خزاں میں اس وادی کی خوبصورتی، میں کیا کہوں، میرے پاس الفاظ نہیں ہے اس کی خوبصورتی بیان کرنے کے لیے. صنوبر کے درخت، چیل کے درخت، سفیدے کے، بہت ہی خوبصورت اور پیارا منظر ہے ناظرین. اندازہ کریں اگر خزاں میں اتنی خوبصورتی اس وادی کی ہے تو پھر بہار میں تو یہ اپنی مثال آپ ہے. ایزی ایکسسٹ ہے ناظرین. گھنٹے کی ڈرائیو، آپ شہرہ بلتستان سے ایک گھنٹے کی ڈرائیو پہ جیپ روٹ، یہاں بہترین قسم کے گیسٹ ہاؤسز بنے ہوئے ہیں. یہاں سے اگر آپ تھوڑی ہمت کریں تو سامنے یہ بارڈر نظر آ رہا ہے، دیکھو اس پہاڑ کے بالکل بیک سائڈ پہ تلبک ویلی ہے، جس سے گلگت بلتستان کا سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا ہے. یہاں سے ایک گھنٹے کی ٹریکنگ پہ آپ تلبک ویلی جا سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت نظارہ، بہت ہی خوبصورت منظر. بہا موسم خزاں اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ دھرتی پہ اپنے جلوے بکھیرے ہوئے ہیں، اپنے سحر میں ہر شے کو جکڑ رکھا ہے بہار نے. بہار کے کلرز یہاں پہ دیکھیں، ایک تالاب بھی آپ کو نظر آئے گا. یہ دیکھیں اس کا رنگ بھی آسمان کی طرح، بہت ہی خوبصورت منظر. آس پاس درخت، صنوبر کے درخت، چیل کے درخت. اپنی زندگی میں ناظرین، میری تو آپ کو یہ نصیحت ہے، ایک بار ضرور اس ویلی کی سیر کو ضرور آئیے گا، اپنی پیاروں کو لے کر. اگر ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ہمارے ویڈیو کو لائک، ایک پیارا سا کمنٹس، اور اپنے پیاروں کو بھی شیئر کرنا مت بھولیے گا. وادی بلامک سے اس طرح کی رنگ برنگ اور بہت خوبصورت امیزنگ نظارے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ضرور پریس کیجئے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے اب تک پہنچتا رہے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ناظر فرمان علی کو دیجیے اجازت. زندگی رہی تو اگلے ملاقات میں، اگلے ولاگ میں ہوگی پھر ملاقات. اللہ حافظ.